ਜੀ ਸਰ ਇੱਕ ਤੋਂ ਰੇਲਵੇ ਲੈਣ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਫਾਟਕ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਬੜੇ ਸਨ ਸਾਡੀ ਸਾਰੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਰੇਲਵੇ ਲੈਣ ਉੱਤੇ ਫਾਟਕ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਸਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਮਿੰਟ بسم اللہ الرحمن الرحیم متعلق دوسرے ڈیولپمنٹ کے متعلق کافی باتیں کی کہ کوئی کہتا ہے کہ فلاں بندے نے بنوائی ہے کوئی کہتا ہے فلاں بندے بنوائی ہے ملک نعیم اوان جو شخصیت ہیں وہ کسی سے چھپے لکے ہوئے نہیں ہیں جی ان کی شخصیت ضلع خوشاب بھی مانتا ہے اس کے علاوہ پوری ورلڈ دنیا میں اس کو لوگ پہچانتے ہیں کہ وہ کیا حیثیت ہے ان کی کیسے کام کراتے ہیں کیا کیا انہوں نے کیا ہے کیا کیا نہیں کیا اس حوالے سے دوسری بات یہ ہے کہ جو انہوں نے مسائل کے متعلق بات کی ہے میں آپ سے میری گزارش ہے کہ یہ بھی ایک عوانوں کا گاؤں ہے اور ضلع کونسل کی چیئرمینی بڑے عرصے بعد عوانوں کے پاس آئی ہے اور میں ضلع کونسل کی چیئرمینی کی حیثیت سے اپنی قوم چاہے راجڑ ہو چاہے کٹھا ہو چاہے دیوال ہو چاہے سون ہو چاہے دامن پہاڑ ہو میں انشاءاللہ اپنی قوم کو اپنے علاقہ اس کے بعد میں ملک نعیم کا ادنا سا سپاہی جو بھی ان کے طریقے کار ہیں اس پر چلنے پر خوشی محسوس کروں گا اور جو اس بلدیاتی ادارے سے کافی عرصہ سے ہمارے حلقے کو اپنی قوم کو مایوسی ہوئی ہے چاہے ضلع سرگودا رہا چاہے ضلع خوشاب رہا ہمیشہ ان کو اس ادارے سے کوئی حصہ کوئی موقع نہیں ملا چاہے ترقیاتی کام کا ہو یا دوسرے مسائل ہوں اس لیے میں گزارش کروں گا کہ یہ ان 51 کا حلقہ نہیں ہے ملک نعیم ہمیشہ راجڑ والے بھی چاہے ایم این اے جو خدا بخشوانا رہے ہیں یا ابھی سردار صاحب ہیں راجڑ والے ہمیشہ ملک نعیم کو ہی ایم این اے راجڑ والے تصور کرتے رہے ہیں کہ ہمارا ایم این اے ملک نعیم جہاں تک رہی میری حیثیت راجڑ ہو ڈاک ہو جگی ہو این 51 ہو میں ہر وقت خوشحال میں آپ کے پاس ہوں ہمارا دفتر بھی خوشحال میں ہے ضلع کونسل کا دفتر بھی خوشحال ہے کسی کا بھی کوئی اجتماعی مسائل ہو کوئی انفرادی مسائل ہو میں انشاءاللہ حاضر ہوں کوئی بندہ آئے چاہے چھوٹے طبقے کا ہے چاہے بڑے طبقے کا میں ہر وقت آپ کے پاس ہوں انشاءاللہ جو میرے سے ہو سکا میں آپ کی خدمت کروں گا بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے محترم بزرگوں عزیز بھائیوں اور پیارے بچوں السلام علیکم سب تو پہلے میں تھوڑے کولو معذرت کرے ساں کہ اسی تھوڑے کول تھوڑے لیٹ اپڑے ہاں دل تو بڑا کرندا ہے کہ فیض گونجل دی دعوت ہے اور اہلیان راجڑ بلایا ہے تے وقت تے پہنچئے لیکن دیر ہونے دی وجہ بھی تو ساڈے جے برا جڑے ہلکے نے 51 دے انہوں دے کام ہے جڑے او سرگودے آ گئے اور انہاں کہ پہلے بھائی ساڈے کام کرو تے وقت فیض راجڑ دی دعوت کھانا تے بہرحال معذرت خواہاں جی لیکن دوئی وجہ جڑی اج تقریر وچ فیض گوندل نے ذکر کیتا کہ حق نہیں بندا تے اس تے میں تھوڑی جی روشنی پانا چاہنا جس ویلے میں ایم این اے بنیا
اور ملک نعیم خان ماں جی اس گل سمجھائی کہ راجڑ ہوئے کھگ گئے یا سندرال ہے یہ سارا ساڈا حلقہ ہے اور اسی طرح خدمت کرنی ہے جس طرح انہیں کنجا دی کرنی ہے اور اس دن تو میں جس ویلے بھی کوئی وڈا منصوبہ میرے ذہن وچ آیا ہے چاہے وہ ٹیلی فون دا ہے چاہے وہ کوئی ڈاکخانے دا ہے یا چاہے کوئی ڈرینیج سکیم ہے تو میں یقین کرو تسان کدی بھی نظر انداز نہیں کیتا اور ہمیشہ یہی چاہیا ہے کہ اگر کوئی حل کام جڑا ہے وہ ساڈے حلقے تو شروع ہوندا ہے تو تواڈے تک جا کے ختم ہونا چاہیے ہے. ٹیلی فون دی تو تک تعلق ہے تواڈے شہر اس لحاظ نال خوش قسمت ہے کہ خوشخبری میں تسان سنانا چاہنا اور ٹیلی فون ایکسچینج دی ہے کہ اساں کوشش کر رہے ہیں اور پھر منظور بھی کر لئیے اور انشاءاللہ جون تو پہلے ملک عمر اسلم آباد ملک نہیں آباد ساڈی جن ساڈی جان جڑے ابھی سینٹر بنتی جتھوں آسانی نال سامان ٹیلی فون دی زیادہ تو زیادہ لینا مل سکن انشاءاللہ ایسی چیزیں فکس کرتا ہی ہیں اور تھوڑا جڑا ٹیلی فون دا مسئلہ ہے انشاءاللہ حل ہو گیا سی. اس تو بعد تھوڑا جڑا ڈرینیج دا پرابلم ہے جڑا مسئلہ ہے اس پروگرام میں کچھ ڈرینا کھٹنی اور وہ واٹر اینڈ پاور پانی اور بجلی دی جڑی وزارت ہے وہ زیر انتظام وہ پروگرام چلنا ہے. خوش قسمتی نال میں اس کمیٹی دا ممبر ہاں جس نے پروگرام نو سپروائز کرنا ہے جس کی رہنمائی کرنی ہے جسے چیک کرنا ہے کہ منصوبہ ٹھیک چل رہا ہے یا نہیں تے میں انشاءاللہ پوری کوشش کرسا کہ اے جڑا ایک ڈرینیج جڑی ہے کنال اے تواڈی جڑی کھٹی بن جائے تاکہ تسی جڑا اس پانی والا جڑا سیم والا عذاب ہے اس تو تواڈی جان چھوڑ بن جائے. جتوں تک تواڈے دوجے مسائل ہیں جس وچ بجلی ہے اور ہن ذکر کیتا ہے تقریر وچ کہ بڑا مسئلہ ہے جی تو انشاءاللہ وہ بجلی جڑی ہے میرے کوئی گرانٹ آئی ہے اور اس گرانٹ انشاءاللہ یہ بجلی دے پانچ کھمبے تو پہنچ جاتا ہے. ملک عمر اسلم آباد زندہ باد ملک نہیں آباد زندہ باد پاکستان مسلم لیگ زندہ باد. تسی سارے ملک نعیم خان دے بھرا انہاں دے بزرگ اور ہو اور اس لحاظ نال میرے واسطے بھی نہایت ہی قابل احترام اور میں تھوڑے نال انتہائی پیار اور عقیدت کرتا رکھنا اور اسی بنیاد کے اتنے میں ادھر سارے دراواں کھلی دعوت ہے کہ تسی کرتا کہ تھوان کدی بھی مایوسی نہ ہوئے. مائی مسئلہ چوہدری صاحب کے ذہن چ نہیں ساڈے سکول دیا عام لڑکیاں اٹھ جماعت پاس کر کے گھر بیٹھیاں اتنے ہائی سکول کوئی نہیں لڑکیاں کا اس واسطے جناب اگر مہربانی ہو سکے لڑکیاں ہائی سکول اللہ کیتا تے اگر گرانٹ شرانٹ جس طرح ہوں سن ملنی شروع ہوئی ہیں اگر ملدی رہی ہیں تو یہ مصیبت تھوڑی جلد حل کر دیتا. باقی میں تھوڑے واسطے مواصلات کے وزیر ہیں یہاں ڈاکخانہ 350 بندہ ریٹائر ہے سر پینشنر پریشانی ہوتی ہے پینشن وغیرہ ڈاکخانہ جڑا ہے اس کی کچھ شرائط ہوئی ہیں جس میں پہلی بنیادی شرط جڑی ہوئی ہے کہ وہ ڈاکخانہ اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ اپنا خرچہ جڑا برداشت کرے اگر وہ ریکوائرمنٹ کوشش کرتا کہ میں تسی آج ملک نعیم خان دے نعرے لائے دل تو میرا بھی کرندا کہ میں ہی تھوڑے نال نعرے شامل ہو جا پر کیا کرا میں بھی شرماندہ رہا کہ میں جی اس تھوڑی نہ ہوئے جھجک تو اج میں بھی تھوڑے نال نعرے لایا بڑی مہربانی ملک نعیم صاحب دی صحت واسطے دعا کر دو تین سال تو بند ہے جی نہیں جا کوئی بھی نہیں چلتی اسٹیشن کا بند ہے جی میرے رشتے دار بھی ہیں اچھا ماما جی ماما دل ماما اچھا سر خاموش
منافقت نہیں کرنی کئی لوگ مسلم لیگ رلے مفاد کی خاطر میں کوئی ذاتی مفاد نہیں نہ میں لیا نہ میں ہی لینا ملک نعیم صاحب میں خود کہہ رہا سن کہ فیض کو ایجنسی لے لیں میں کہ سارے اتنا بوجھ میں برداشت نہ کر سکتا کہ تہاڈی بڑی مہربانی کہ تسا اتنی میرے تے اعتماد کیتا بہرحال کسی بران میری ذات تے کوئی اعتراض ہے میں غریب جا بندہ کل نو پتہ نہیں زندگی ہے نہیں ہے او عمر صاحب نو دس دیو تاکہ اے اگر کوئی غلطی ہوئے تو اس دی اصلاح ہو جی میری کو باقی زندگی اچھا دوسری عرض ہے بھائی سارے برادران دو منٹ حاضری میرے کو تو حاضر ہو کے اتنا تو سا وقت ضائع کیتا میری ذات واسطے ملک عمر صاحب دی ذات واسطے بہرحال مجبوری آئی لیٹ ہو گئے ملک صاحب